السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔ ناظرین، آپ کا خیر مقدم ہے لائیو اسٹوڈیو تہلکہ نیوز 7 ریاست تلنگانہ انڈیا میں، اور میں ہوں آپ کا میزبان رشید عالم الحفیظی۔ نرمل میں انجمن فلاح المسلمین کی جانب سے غریب و نادار لڑکیوں کی شادی بیاہ کے انتظامات کیے جاتے ہیں۔ اس زمن میں اب تک 72 لڑکیوں کو بغیر کسی جوڑے گوڑے کے یا جہیز کے شرعی انداز میں شادیاں انجام دی گئی ہے۔ اس سلسلے میں آج نرمل کی مسجد قباء میں 2 لڑکیوں کے نکاح انجام پائے۔ ایک محلہ اسرا کالونی کی ارشیا کا نکاح شیخ یونس متوطن ساٹا پور سے، جبکہ دوسرا نکاح سرد محل کی لڑکی عظما بیگم کا نکاح ماجد خان دمہ درتی سے انجام پایا۔ اس سلسلے میں بعد نماز عصر محفل نکاح کے انتظامات میں انجمن کے ذمہ داران موجود تھے، جبکہ سید بشیر الدین نے اہل خیر حضرات سے بھرپور تعاون کی اپیل کی ہے۔ اس موقع پر محمد لیاقت علی، محمد قاسم، عبدالحکیم، سید آصف علی و سید سلیم وغیرہ موجود تھے۔ بیورو رپورٹ، تہلکہ نیوز 7۔ آج ہوا ہماری تنظیم کا نام انجمن فلاح مسلمین ہے، اور جب سے آج تک ہمارے مقاصد غریب بچیوں کی، نادار بچیوں کی شادیاں کرنا، وہ تمام جہیز کا سامان مہیا کرانا، اور نادار میتوں کی تربیت تقسیم کا سامان مہیا کرانا، اور دیہاتوں میں اماموں کو صبائی تعلیم کے لیے مقرر کر کے ان کی جو ہے مشاہدے کے طور پہ ہر ماہ 2000 روپے دینا، یہ تنظیم کے 3 مقاصد ہیں۔ اس کے اوپر 2003 سے کام ہو رہا ہے، بڑی خوبی کے ساتھ ہو رہا ہے، اور اس کام کو نرمل کے تمام اہل خیر حضرات کے تعاون سے کیا جا رہا ہے۔ اور جب کبھی بھی ضرورت ہوتی ہے انجمن میں، تقریباً ممبر اراکین جو ہے وظیفے کھا رہے ہیں، جو ضرورت پڑتی ہے تو اپنی طرف سے بھی اشار و قربانی کا جذبہ رکھتے ہیں اور مدد فرماتے ہیں وقتاً فوقتاً۔ یہ ہمارے کام ہے، اور اس کو تمام اہلیہ نرمل کے تعاون سے